बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुंचे। आज इस मौजूद में हम बात करने वाले हैं एक ऐसी खातून जिसकी दूसरी शादी हुई है और जिसकी आंखों के आंसू खुश्क नहीं होते। उसका दिल गम से और दुख से भरा हुआ है और इतना दुख है, इतना अफसोस है, इतना गम है कि वो नॉर्मल ज़िंदगी से महरूम है। और उसका दूसरा मियाँ जो उससे बहुत मोहब्बत करता है वो क्या महसूस करता है, क्योंकि दोनों आए थे, दोनों से बात हुई और इसमें से आपके लिए कई सारे लर्निंग वाले पहलू होंगे। लेकिन इससे पहले मेरा पहले से ये ख्याल है कि जो बैरून मुल्क लोग रहते हैं आमतौर पर इनमें कर्टसी ज़्यादा होती है, इनमें शायद शाइस्तगी भी ज़्यादा होती है। पिछले दिनों हमने 3 बहनों का जिक्र किया, उनमें से एक बहन का फ़ोन आया और अभी रात को उनके साहबजादे का हाजिम का फ़ोन आया, मैसेज आया, तो मैं चाहता हूँ वो मैसेज आपको सुनाऊं। Assalamualaikum, Dr. Abbas. I just want to say thank you very much for your kind words. I watched the video and I appreciate all the nice things you said about me and my family. And again, all the valuable information you gave me, especially my shopping list for my future spouse, will be very important. Inshallah, I would like to keep in touch with you. Thank you again. And if you need anything, please feel free to ask us. You are just like family for us. Thank you so much, Dr. Abbas. थैंक यू हाजिम, थैंक यू मिसेज उज़मा। जो माएँ अपने बच्चों की अच्छी तरबियत करती हैं, उनके बच्चे इतने ही प्यारे और इतने ही सॉफ्ट स्पोकन और इतने ही समझदार भी होते हैं। क्योंकि बच्चे बाहर से लोगों को देख देख के समझदार नहीं होते, कुछ समझ उन्हें घर से आती है, कुछ समझ उन्हें अपनी जीन से आती है और कुछ समझ वो होती है जो एक्वायर्ड करते हैं ऑब्जर्वेशन से, मुशाहदे से, मुताले से, तजज़िये से। और ऐसे बेटे और बेटियां जब हमारे सामने बड़े हो रहे होते हैं तो हमको बहुत अच्छे लगते हैं, हमारी आंखें भी मुस्कुराती हैं, हमारे दिल भी खुशी से, और सच्ची बात है जो लफ्ज़ है वो दुआओं से भर भर के उनके लिए निकलते हैं, चाहे वो दूर बैठे हों और चाहे वो दूर 7 समंदर पार हो, दुआएं भी लगती हैं, मोहब्बत भी लगती है। ओके जनाब, अब आते हैं आज के मौजू की तरफ। खातिन हज़रात, मोहब्बत एक बड़ा तगड़ा जज्बा है और मोहब्बत के साथ साथ फिर जाहिर है इत्माद भी होता है, एतबार भी होता है। अगर कोई जालिम मर्द या जालिम औरत इस एतबार को तोड़ दे तो आप सोचें कि तब सदमा कितना होता है। मैं जिस खातून की बात करने लगा हूं, ये खातून अपने पहले शौहर से बहुत मोहब्बत करती थी, उनसे उनका एक बेटा था। और हुआ ये कि क्या हुआ क्या नहीं हुआ इसकी तफसील में हम नहीं जाते, लेकिन उसने अचानक दूसरी शादी कर ली और जब इनको पता चला तो फिर जाहिर है उस दुख में, उस तकलीफ में जिसमें से वो गुजरी, क्योंकि हम आमतौर पर अपने बच्चों को दुख और तकलीफ को सहना या उसका बर्दाश्त करना या उसका मुकाबला करना नहीं सिखाते। अब उन्हें लगा कि उनके साथ धोखा हुआ, ही चीटेड, तो अंग्रेजी में कहते हैं ही चीटेड ऑन मी, और उसने मेरे जज्बात का कत्ल कर दिया, मेरे एहसासात का कत्ल कर दिया, सब चीजें बजा। मैं शुक्र था, आपकी कदर नहीं की। फिर कुछ अरसे के बाद दूसरी शादी हो गई। अब दूसरी शादी से उनकी एक बेटी है। मियाँ पहले जैसा पढ़ा लिखा नहीं है, कम पढ़ा लिखा है, और मियाँ ही उनको लेके आया था। मियाँ ने कहा कि सारा दिन रोती, खाना पकाते हुए रोती है, अकेली बैठी हो तो रोती है, एक बच्चे को साथ बिठाया होता है, दूसरे को गोद में लिया होता है तो रोती है, इवन अगर मैं इसे अपने पास बुलाऊं तो भी रोती है। इसकी जिंदगी में स्वाय रोने के, ऐसे मुझे कभी लगता है कि रोने का कोई ऐसा खजाना है जो खत्म होने में नहीं आ रहा। ये बात सुन के उस खातून ने कहा, मैं क्यों ना रहूं, मेरे साथ इतना जुल्म हुआ, मेरे साथ इतनी ज्यादती हुई। तो मैंने उनसे गुजारिश की कि बेटा ये ज्यादती आपके साथ माजी में हुई, 2-3 साल पहले गुजर गया, उसके बाद का आपका वो पीरियड भी है जैसे बफर जोन होता है, इद्दत के बाद का वक्त भी आपने गुजार लिया, फिर आपकी नई जगह शादी भी हो गई। यानी आप रोए तब अगर वो बहुत ही शानदार आपसे मोहब्बत करने वाला हो और वफादार था, नहीं था, छूट गया, तो अब उसकी किस बात को याद करके रोते हो। मैंने पूछा ये मियाँ कैसा है, तो उसने कहा कि बहुत तंग करता है।
ہر وقت مجھ سے پوچھتا رہتا ہے کوئی مسئلہ تو نہیں ہے, میں تم سے کم پڑھا لکھا ہوں, میں کیا کروں کہ تو خوش ہو جائے. کبھی آ کے میرے پاس بیٹھے گا, کبھی میرے آنسو پوچھے گا, کبھی میرے آنکھوں پہ بوسے دے گا, مجھے بچوں کی طرح ٹریٹ کرتا ہے کہ کس طریقے سے میری آنکھوں سے آنسو رک جائے. پر میرے آنسو میں کیا کروں, رکتے نہیں ہیں. خاتون حضرات, اس سے جو بری بات اس کے میاں نے بتائی, اس نے کہا سر اب یہ ہوتا ہے کہ ہم دونوں بیٹھ کے روتے ہیں. جب یہ رو رہی ہوتی ہے میں اس کو سمجھاتا ہوں, اور میں اس کو جب سمجھا نہیں پاتا تو بے بسی میں بھی پھر رونے لگتا ہوں. اچھا, یہ جو منظر ہوگا, دونوں رو رہے ہوں گے اور کچھ عرصے بعد دونوں کو روتے دیکھ کے ان کے بچے بھی روئیں گے. ممکن آپ مسکرائیں, لیکن اب سوچئے کبھی کبھی محبت کی یہ شکل بھی نظر آتی ہے کہ ایک مرد جو دوسری شادی کر کے, یعنی اس کی بیوی کی دوسری شادی ہے اور اللہ نے اس کو بچہ بھی دے دیا, اب وہ دونوں بچوں کو اپنے بچے مان رہا ہے. وہ اپنے کم پڑھے لکھے ہونے کی وجہ سے زیادہ پروٹیکٹیو ہے, زیادہ لوننگ ہے, زیادہ کیئرنگ ہے, اور ہر لمحے ایون ظاہر ہے وہ جو مزدوری کرتا ہے, جو کام کرتا ہے, وہاں سے واپس آ کے وہ سارے پیسے اس کو دیتا ہے. خاتون اس خاتون کی زندگی میں ایک ساتھ بنا اور وہ چھٹ گیا, اور یہ کہانی پرانی ہو گئی. پھر اللہ نے اس کی ریپلیسمنٹ دے دی, اس سے زیادہ لوننگ, زیادہ بہتر دے دیا, اولاد بھی دے دی, ساتھ بھی دے دیا. تو اب پچھلے گزرے ہوئے ماضی پہ رونا, اس کو یاد کر کر کے رونا, اور سارے مرد اس مرد جیسے نہیں ہوتے. ایک وقت آتا ہے کہ بندے کی برداشت ختم ہو جاتی ہے اور وہ کہتا ہے کہ تم اسی کے ساتھ جا کے رہو, تمہیں وہ رکھنے پہ تیار نہیں, تمہیں اس نے اپنے دل سے نکال دیا, گھر سے نکال دیا, یادوں سے نکال دیا. یہ محبت کی کون سی قسم ہے, یہ عقل کی کون سی قسم ہے کہ جو نقصان ہو گیا, جس نے کر دیا, اس کے ساتھ گزرے ہوئے وقت کو یاد کر کے آپ یو کیپ آن ویپنگ. اور یہ اذیت ہولے ہولے آپ کے دل سے, آپ کی آنکھوں سے نکل کے آپ کے گھر میں یہ بے برکتی لے کے آتی ہے, یہ ناشکری لے کے آتی ہے. میں نے تو زندگی سے بس اتنا جانا کہ آپ کسی سے کتنی بھی محبت کرتے ہو, چاہے ون سائیڈڈ ہو چاہے ٹو سائیڈڈ ہو, دنیا میں کبھی کوئی محبت کرنے والا ایک جیسی محبت نہیں کر پاتے. ایسا کبھی نہیں ہوتا کہ دو محبت کرنے والوں میں سے ایک کا مرنے کا موڈ ہو تو دونوں اکٹھے مر جائیں. مطلب پاگل ہو ذہنی طور پہ تو شاید زہر کھا کے خودکشی کر کے مر جائیں اور ساری عمر کے لیے جہنم میں چلے جائیں. ورنہ عام طور پہ جتنی مرضی محبت کا دعویٰ ہو, ایک پہلے مرتا ہے دوسرا بعد میں مرتا ہے. بعض دفعہ تو مرتے مرتے 20-30 سال گزر جاتے. تو الگ ہونے کا, الگ جینے کا, الگ مرنے کا دعویٰ محبت سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے. انسانوں کو اپنی زندگی کے ساتھ کھلواڑ نہیں کرنا چاہیے. جو ہے وہ پریزنٹ ہے, پریزنٹ, حال ہی میں کہہ رہا, یہ تحفہ ہے. جیسے ماضی گزر گیا, اٹ از نو مور وتھ یو. تو جو چیز آپ کی تھی اب نہیں رہی, اس پہ کیا رونا. اور حالت یہ ہے کہ آپ نے اپنے آپ کو ڈپریشن کا اور انزائٹی کا مریض بنا دیا. یہ پورا ٹبر, یہ پورا خاندان اس رونے کی وجہ سے نہ صرف آنے والے دنوں میں زیادہ تکلیف میں جائے گا, کیونکہ ایسے پیشنٹ کا علاج تب ہو پاتا ہے اگر وہ اپنا علاج کروانا چاہیں. اور اگر انہیں لگتا ہو کہ یہ جو رونا ہے, پرانے دنوں کو یاد کرنا, یہ ایک سیفٹی اور ایک لذت ہے اور ایک اس میں خوشی ان کو ملتی ہے, سکون ملتا ہے, تو بے وقوفی کی کئی قسمیں ہوتی ہیں اور بے وقوف ہونے کی کوئی حد بھی کوئی نہیں ہوتی. انسان جتنا چاہے بن جائے. لیکن کیا آپ کو لگتا ہے کہ پچھلی کھو جانے والی نعمت یا کھو جانے والی چیز جتنی تھی آپ کے پاس رہی اب نہیں ہے؟ جو نہیں ہے اس پہ کیا رونا, جو ہے اس کے ساتھ خوشی کے ساتھ جینا, اس کی لذت کو, اس کی محبت کو, اس کی چاشنی کو محسوس کرنا, یہ ہے اصل عقل مندی اور دانائی. اور اگر آپ یہ نہیں کرو گے اور خدا نخواستہ یہ بھی کھو گئی تو پھر اس خالی پن کا کیا کرو گے؟ کیا کسی کے پاس علاج ہوگا اس کا؟ اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام.